فرشتے دینن بھی ہو مصطفیٰ فرشتے تو فرشتے خود خدا ایک بات کہتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی نبی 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 عالم اپنی جگہ ہے تو عالم کا سلطان اپنی جگہ ہے بدلتی رہی آسمانی کتابیں مگر محمد کو قرآن اپنی جگہ ہے اللہ پاک نور کتابوں نے نازل کی تورات زبور انجیل کو باگے کرے تو بدل شے تو قرآن دا نازل دو لدید محفوظ دو وعدہ اللہ کرے انا نحن نزلنا ذکر و انا له لحافظون بے شک ہم قرآن نازل کرے و من بدل دے حفاظت کو اے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا قرآن کا کوئی متبادل نہ بدل ہے قرآن ہر ایک میں کوئی دشوار کال ہے قرآن رسالت کا موقع خبر بھی قرآن بصیرت بھی بصارت بھی بسر بھی قرآن نظرت بھی نظارت بھی نظر بھی قرآن تاثر بھی موثر بھی اثر بھی قرآن میں سہرا بھی سمندر بھی اجر بھی مشت کے رسالے بھی سدرا کی سمر بھی قرآن میں عزت سے بدت کی خبر ہے قرآن میں ایسا بھی شیطین بھی جیر بھی قرآن تمام بھائی کرم جود سائے قرآن تو انسان و پہسان ہے رب کا قرآن حقیقت میں خزینہ ہے دل کا قرآن تو رنجیدہ ہے اصل و اصول کا قرآن معجزہ ہے خدا کے رسول کا نبی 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 نب